اور بالکل آخر میں ایک مناجات کے بس دو تین شعر آپ کے سماعت کی نظر پیش کرنا چاہوں گا اگر آپ کی اجازت ہو تو. ایک بیدار صلوات پڑھ دیجیے محمد و آل محمد. مدد کیجیے یا امام زمانہ, مل کے پڑھے, مدد کیجیے یا امام زمانہ, ہٹا دیجیے غیبت کا پردہ خدا را, پردہ خدا را, مدد کیجیے یا امام. بڑی آفتیں ہیں زمانے پہ مولا, پریشان شیعہ کہاں جائے مولا, پکارا تمہیں جب ہوا دل جو مضطر, مدد کیجیے یا امام زمانہ, مدد کیجیے یا امام. اور آخری شعر, ہمیں کربلا میں ہو جانا میسر, ہمیں کربلا میں ہو جانا میسر, مدد کی جو مولا ہے دل کی یہ حسرت, ذری ہے مقدس سے آنکھیں لگانا, مدد کیجیے یا امام زمانہ, مدد کیجیے یا امام زمانہ. افضل الصلاۃ محمد و آل محمد.